बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। थी खबर गर्म के गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, देखने हम भी गए पर तमाशा न हुआ। लेकिन तमाशा अब हो चुका है। वो क्या हुआ है कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने एक बयान दिया था और उसके बाद मुल्क के एक बहुत बड़े सहाफ़ी ने अपना जो यूट्यूब चैनल है उसको डीमोनेटाइज कर दिया है। ये अब तक की सबसे बड़ी खबर है डॉक्टर जाकिर नाइक के बयान के बाद पैदा होने वाली जो सूरत हाल है। तो ये एक बहुत ही अजीबोगरीब सूरत हाल है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। सीनियर सहाफ़ी हैं, यानी बरसों नहीं दहाइयों का तजुर्बा रखते हैं। अंसार अब्बासी साहब, सहाफ़ी, कॉलम निगार, यानी क्या क्या नाम आप जो लें इनके साथ और बाकायदा जुड़ जाता है। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि एक डॉक्टर जाकिर नाइक के यूट्यूब की कमाई को हराम कहने के बाद मैंने अपना जो यूट्यूब चैनल है उसको डीमोनेटाइज कर दिया है, क्योंकि वो यूट्यूब से हासिल होने वाली आमदन को हलाल नहीं समझते। ठीक है, अंसार अब्बासी ने एक ऐसे वक्त में ये सब कुछ किया है कि जब डॉक्टर जाकिर नाइक बहुत ज़्यादा तनकीद बर्दाश्त कर रहे हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक पर तनकीद के जो नश्तर हैं वो चलाए जा रहे हैं। लेकिन अंसार अब्बासी साहब मुल्क के मारूफ सहाफ़ी हैं, लेकिन उन्होंने डॉक्टर जाकिर नाइक के इस हुक्म की तामील या फिर इस राय की तामील की है कि 12 जो खबरें आ रही हैं जिसके मुताबिक डॉक्टर जाकिर नाइक ने यूट्यूब की कमाई से मुताल्लिक भी एक बयान दिया था और उसके बाद फिर अंसार अब्बासी साहब ने ये किया कि मुल्क के जो मुमताज़ आलम दीन हैं उनसे बात पूछी कि साहब ये ज़रा बताएं कि ये कैसे हो सकता है। तो जब उनको ये अंदाज़ा हुआ कि ये आमदनी हराम है और तो उन्होंने मुफ्ती तकी उस्मानी, शेखुल हदीस, मुफ्ती मुनीबुर रहमान, मुफ्ती अब्दुल रशीद और मुफ्ती काका खेल को रहनुमाई के लिए मुख्तलिफ सवालात भेजे और कुछ इंटरनेट से रिसर्च भी की। और उसके बाद फिर अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि इस मामले पर 2 किस्म के ख्यालात पाए जाते हैं। एक, जो डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि आपका इश्तिहारात पर कंट्रोल नहीं है और जिस किस्म के इश्तिहारात यूट्यूब पर आते हैं इस्लामी नुक्ता नज़र से वो हराम है, वो आप नहीं देख सकते और न ही उसका मुनाफा ले सकते हैं। और अगर आप यूट्यूब से मुनाफा लेते हैं तो ये हलाल कमाई नहीं होगी। तो मुझे ये बताएं कि जो टेलीविज़न पर जो इश्तिहारात चलते हैं और आपकी जो कमाई होती है उसका जो प्राइम सोर्स तो टेलीविज़न को ही कहा जाएगा, उनके इश्तिहारात को कहा जाएगा। तो अंसार अब्बासी साहब या जितने दूसरे सहाफ़ी हैं वो अगर एग्री करते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक की इस बात से, तो फिर हम देखते हैं जो इश्तिहारात आते हैं टीवी पर, यानी एक ऐसा इश्तिहार कि जिसमें हाँ वो जो न्यूज़ चैनल्स हैं उस पर भी बाकायदा यानी धड़ाधड़ आ रहे होते हैं। तो पिक्टोरियल डिपिक्शन ऑफ वुमेन की गई होती है उन इश्तिहारात में। तो एक खातून जो कि बाकायदा तौर पर रेज़र पकड़ी हुई होंगी और आपको बताएंगी और शेविंग क्रीम के बारे में भी बताएंगी। तो फिर ऐसे हो सकता है क्या? वो भी तो चैनल है। लेकिन खैर ये एक लंबी बहस है। अपने व्लॉग में कहते हैं अंसार अब्बासी साहब कि इस हवाले से फतवे भी दिए गए हैं कि अगर आप मुख्तलिफ शराइत को पूरा करते हैं तो मुनाफा ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए देखना होगा कि किस किस्म के इश्तिहारात यूट्यूब पर चल रहे हैं और यूं मुनाफा लेने की गुंजाइश निकाली गई। लेकिन यह मामला अभी तक मशकूक है। जहाँ तक मुझे पता चलता है कि जो यूट्यूब पर चैनल्स चलाते हैं मारूफ आलम दीन, उनमें मुफ्ती मौलाना तारिक जमील साहब भी एक कामयाब यूट्यूब चैनल चला रहे हैं। वो उनसे पैसे लेते हैं नहीं लेते ये मुझे नहीं अंदाज़ा, लेकिन मिलियंस में सब्सक्रिप्शन है उनकी। अंसार अब्बासी कहते हैं कि यूट्यूब की कमाई हलाल है या हराम इसका फैसला तो उलमा करेंगे, लेकिन उन्हें ये काम मशकूक लगा, इसलिए काफ़ी सोच विचार के बाद उन्होंने फैसला किया वो अपने यूट्यूब को मोनेटाइज नहीं करेंगे। इस सूरत में यूट्यूब पर इश्तिहारात नहीं आएंगे और उनको पैसे नहीं मिलेंगे। सिर्फ यूट्यूब का मामला मैं कह रहा हूँ नहीं है, टीवी पर भी आप देखें जिस इदारे से आप वाबस्ता होते हैं तो उस पर भी कुछ एड्स ऐसे चल रहे होते हैं
کہ جو غیر اسلامی ہوتے ہیں اور چل رہے ہوتے ہیں، آپ دیکھیں کہ باقاعدہ طور پر جوئے کے اشتہارات چلتے ہیں اور یہ کہا جاتا ہے کہ صاحب اتنا لگائیں اور اس کے بعد آپ جیتیں، اور اس کے علاوہ ٹی وی شوز میں یہ باقاعدہ کہا جا رہا ہوتا ہے کہ میچ کی پریڈکشن کریں اور اس کے بعد یہ تمام تر چیزیں آپ کو ملیں گی، انعامات آپ کو ملیں گے، کون جیتے گا، ٹاس کون جیتے گا۔ تو یہ کیا ہوتا ہے پھر؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ان کی رہنمائی کی ہے اور علماء سے بات کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے اب ان کے جتنے ویلاگز ہوں گے اس پر کوئی مونیٹائزیشن نہیں ہوگی اور یوٹیوب کا ان کے چینل پر کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ واضح ہے کہ اسلامی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک نے ویڈیوز کی معروف ویب سائٹ یوٹیوب سے کمائی کو حرام قرار دیا تھا۔ کراچی میں عوامی اجتماع کے دوران ایک شخص کو جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ یوٹیوب میں اگرچہ آپ الکوہل کے اشتہارات کو روکتے ہیں لیکن آپ خواتین کے ساتھ کپڑے ظاہر کرنے کے اشتہارات کو نہیں روک سکتے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ٹی وی چینلز پر آتے ہیں ایڈز، تو اس کے بعد کیا انصار عباسی صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ صرف اور صرف اخبار پر چلے جائیں؟ کیونکہ ٹی وی چینل پر بھی ایسے ہی بہت سارے ایڈز آتے ہیں، کیا وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ صاحب جو جنگ کا ایسا آتا تھا تراشا اور جنگ کا ایسا شمارہ آتا تھا کہ جس میں جو بلیک اینڈ وائٹ ہوا کرتا تھا، کیا وہ اس پر شفٹ ہونا چاہ رہے ہیں؟ تو یہ آپ کے اختیار میں تو نہیں ہوتا نا، یا آپ وہ سلیکٹ تھوڑی کرتے ہیں، آپ اپنی مرضی سے تھوڑی کرتے ہیں کہ صاحب یہ والا ایڈ ذرا چلا دیں، یہ تو آپ نہیں کرتے نا۔ تو جو بھی اشتہار ہوتے ہیں یہ آپ کے ہاتھ میں تو نہیں ہوتے اور یہ آپ اپنی مرضی سے تو تشہیر نہیں کر رہے ہوتے۔ میرا یہ خیال ہے کہ جب آپ اپنی مرضی سے ان اشتہارات پر کوئی کنٹرول نہیں رکھ سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو گناہ یا پھر جو بھی جرم ہے جس کا بھی ہے، یہ اس میں تو آپ شریک نہیں ہوئے، کوئی بھی شریک نہیں ہوا۔ اگر اس کا کنٹرول نہیں ہے، اگر یوٹیوب خود اس کو کنٹرول کر رہا ہے تو پھر یہ یوٹیوب پر ہی اس کا ملبہ گرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ بہت سارے لوگ ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم سے جو بھی ارن کر رہے ہیں تو وہ ان کو نقصان ہوگا۔ بہرحال وہ کہتے ہیں کہ اس کے لاکھوں پیروکار ہیں اور کافی کمائی کے امکانات کے باوجود بہت سے چینلز جو اس کی ویڈیوز کو دوبارہ شیئر کرتے ہیں اکثر ان کے تھمبنیلز میں خواتین کی تصاویر شامل کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اصل مواد سے زیادہ دیکھے جانے کی تعداد نمایاں طور پر زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا تھا۔ اب آپ اس کو ایسے دیکھ سکتے ہیں کہ پھر انصار عباسی صاحب جس چینل پر کام کر رہے ہیں اس چینل کی جو ویڈیوز ہیں یا انصار عباسی صاحب کا جو اپنا تجزیہ ہے وہ بھی تو یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے، اس چینل کی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں۔ اچھا، اس چینل پر بھی ایڈز آتے ہیں، جیو نیوز پر ایڈ آتے ہیں، تو اس کا پھر حل تو نکالنا ہوگا۔ اگر یا تو پھر آپ یہ کہیں کہ صاحب میں نے استعفیٰ دے دیا ہے اور اب میں جیو سے 1 روپے کی تنخواہ نہیں لوں گا اور اعزازی طور پر کام کروں گا، کیونکہ یہاں جو ایڈز آتے ہیں ان میں ان کو یہ شک پڑتا ہے کہ صاحب یہ غیر اسلامی ہیں، اور اگر غیر اسلامی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان سے آنے والی جو آمدن ہے وہ حرام ہوگی، تو وہ نہیں لیں گے۔ ایک یہ چیز ہے، اور اس کے علاوہ وہی چینل انصار عباسی صاحب کی جو ویڈیوز ہیں ان کو باقاعدہ طور پر اگر رکھے اپنے یوٹیوب چینل پر، جیو نیوز اپنے یوٹیوب چینل پر رکھے، تو اس کے بعد پھر کیا چیز سامنے آئے گی؟ تو یہ بڑا ٹرکی ہے۔ اگر علماء دین اس پر رہنمائی فرما دیں، ایک یونینیمس سی چیز آ جائے اور ایک باہمی اتفاق رائے سے کوئی ایسی چیز جو کہ مفتیان کرام لائیں اور لوگوں کو بتائیں کہ صاحب اس کا طریقہ یہ ہے، کیونکہ یہ ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، ایک ارننگ سورس ہے، سورس آف انکم ہے، تو اس کو کیسے، یعنی اگر آپ پورے کے پورے میڈیا کو یا پورے کے پورے میڈیم کو ہی بند کر دیں گے تو اس کا تو حل نہیں ہے نا۔ اگر کوئی شخص اپنی دیانتداری سے آواز بلند کرتا ہے تو وہ جس پلیٹ فارم پر یہ آواز بلند کرتا ہے ان کی آواز جہاں جہاں پہنچتی ہے تو ظاہر ہے وہ پھر یہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طور پر ارننگ بھی ہو، اور یہ تب ہو سکتی ہے جب یہ تمام تر چیزیں
ظاہر ہے مونیٹائزیشن کی طرف جاتی ہیں اور اس کے بعد ویڈیوز پہ ایڈز لگنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بڑا ٹرکی ہو گیا ہے. اب علماء دین کو مشائخ کو یہ بیٹھ کر سوچنا ہوگا کہ اس کا حل کیسے نکالا جائے، کیونکہ ایک ابہام ہے جو کہ موجود ہے، لیکن باوجود اس کے کہ ابہام موجود ہے، پاکستان میں بہت سارے لوگ، نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا کے مختلف اسلامی ممالک میں بہت سارے لوگ یوٹیوب سے کماتے ہیں، اور یوٹیوب کی کمائی کو جائز ناجائز کہنے کی بجائے وہ اس پر فوکس کیے ہوتے ہیں کہ صاحب اچھا سے اچھا جو کنٹینٹ ہے وہ پروڈیوس کیا جائے جو عوام عامہ کے مفاد میں ہو. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.